اپنے اندر حسن اخلاق اور کردار پیدا کیجیے. میں کسی سڑک سے گزروں, میرے اخلاق کی خوشبو اتنی آنی چاہیے کہ اس محلے میں رہنے والا غیر مسلم میرے اخلاق کی خوشبو کی وجہ سے میرا دین معلوم کرے. میں اگر کسی محلے میں رہوں تو میرا غیر مسلم پڑوسی میرے کردار کی عظمت کو دیکھ کر معلوم کرے کہ یہ کس دین کے ماننے والے ہیں. میں جب مارکیٹ میں جاؤں تو میرا انداز ایسے ہو کاروبار کا کہ آنے والا گاہک میری امانت اور دیانتداری کو دیکھ کر معلوم کرے کہ یہ کس دین کا ماننے والا ہے. کیونکہ اسلام تو بہت اعلیٰ دین ہے, کیا ہم بھی اعلیٰ ہیں؟ کیا ہمارا کردار بھی اسی طرح کا ہے جیسے کہ دین سے مطالبہ کر رہا ہے؟ تو اس لیے یہ دونوں چیزیں ہمارے ساتھ ضروری چل رہی ہیں.